अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। मिस्टर और मिसेस बीस्ट, मरियम फयाज़, किस्त नंबर 2। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आप लोगों के अकाउंट के प्रोफेसर 6 माह की छुट्टी पर गए हैं, तो जब तक वो वापस नहीं आ जाते आपको अकाउंट सर हातिम पढ़ाएंगे। डिपार्टमेंट का हेड स्टूडेंट से मुखातिब होता वहाँ से चला गया। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम हातिम सुल्तान है और मैं एक बिजनेसमैन हूँ। आप लोगों के अकाउंट के प्रोफेसर मेरे दोस्त हैं, तो इनको रिक्वेस्ट पर मैं यहाँ आया हूँ। मैं आपका अकाउंट पढ़ाऊँगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरे साथ कोऑपरेट करेंगे। एंड वन थिंग मोर, मेरे लेक्चर में कोई लेट आया या किसी ने बातें की या कोई भी उल्टी सीधी हरकत की तो फिर वो सज़ा के लिए तैयार रहेगा। एंड मेरी पनिशमेंट आप लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी। हातिम अपना तारुफ देता आखिर में तंबीह करता बोला। इसकी आवाज़ और पर्सनैलिटी के सहर में वहाँ मौजूद सिर्फ लड़कियाँ ही नहीं, लड़के भी खोज से गए थे। चलें अब आप सब अपना अपना इंट्रो दियो, फिर लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबने बारी बारी अपना इंट्रो दिया और फिर लेक्चर की तरफ मतवज्जो हुए। दानान यूनिवर्सिटी के अंदर दाखिल हुई तो उसने घड़ी की तरफ देखा। वो लेट हो चुकी थी। वो इस वक्त पीले रंग के लॉन्ग फ्रॉक और कैपरी और शानों पर हमरक दुपट्टा फैलाए बालों को आधा कैचर में बांधे सादगी में भी बहुत अच्छी लग रही थी। बहुत सी यूनिक लड़की इससे, मगर वो किसी को भी घास नहीं डालती थी। उसकी बस एक दोस्त थी, सैनब, जो उसके साथ पाई जाती थी। वो क्लास के लिए 15 मिनट लेट हो चुकी थी। वो क्लासरूम के बाहर खड़ी क्लास में जाने की हिम्मत पैदा कर रही थी। इसने डोर की विंडो से ही देख लिया था कि प्रोफेसर चेंज है। उसने हिम्मत जमा करते क्लास का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुई। अस्सलाम वालेकुम सर। वो इजाज़त लिए बगैर अंदर दाखिल होती सलाम करती अपनी सीट की तरफ बढ़ी। ज़ैनब उसे अफसोस से देख रही थी। तानैन अभी तक सीट की तरफ बढ़ती कि हातिम की आवाज़ ने उसके कदम वहीं पर ही रोके। जी मोहतरमा, ये क्लासरूम है, सिनेमा हॉल नहीं कि जब आपका जी चाहे आप मुंह उठा के क्लासरूम में एंटर हो जाएंगी। हातिम का इशारा उसके बगैर इजाज़त अंदर आने की तरफ था। तो क्या आप मुंह रख कर आते हैं? दानैन भी दूबदू बोली। शट अप एंड गेट आउट ऑफ। मैं लेक्चर में लेट आने वालों की कोई जगह नहीं है। सॉरी सर, मैं यहाँ पर पढ़ने आई हूँ तो मैं पढ़कर ही जाऊँगी। हातिम तो उसका मुंह ही देखता रह गया। ओके फाइन, अपना बैग चेयर पर रखें और वापस आएं। हातिम भी कैसे पीछे रहता, वो तो हातिम था। तानैन चेयर पर बैग रखती एक नज़र ज़ैनब को देखती वापस मुड़ी। ये सवाल हल करो जल्दी में, मैं भी तो देखूं कितनी बड़ी अफलातून हूँ। हातिम ने बोर्ड पर सवाल लिखते हुए उससे कहा। दानैन उसके हाथ से बोर्ड मार कर लेते हुए सवाल देखने लगी। हातिम ने एक नज़र में इसका जायजा लिया। वो बहुत खूबसूरत थी। हातिम ने इससे पहले इतनी खूबसूरत लड़की नहीं देखी थी, या शायद हातिम को ऐसा लगा था। हातिम अपने दिल को टपटता चुप करके बुक को देखने लगा। दानैन एक कमचोर शरारती मगर ज़हीन और काबिल लड़की थी। दानैन ने 5 मिनट में सवाल हल कर लिया। पूरी क्लास आंखें फाड़े इसको देख रही थी, जो बड़े महारत से सवाल हल कर चुकी थी। हातिम की नजरें बुक पर मरकूज थी। जब इसको अपने अकब से आवाज़ आई तो उसने चौंक कर बोर्ड की तरफ देखा। डन सर। हातिम ने हैरानगी से उसकी तरफ देखा। वेल डन, ग्रेट। आज आपको इस वजह से बख्श रहा हूँ, लेकिन आइंदा नहीं बख्शूंगा मिस। हातिम कहते कहते खामोश हुआ। दानैन। दानैन ने अपना नाम बताया। आई होप यू अंडरस्टैंड मिस दानैन। हातिम इससे मुखातिब हुआ। यस सर। दानैन ये कहती अपनी जगह की जानिब बढ़ी। हातिम भी लेक्चर देने लगा तो क्लास भी उसकी तरफ मुतवज्जो हो गई। ये मंजर था इस्लामाबाद एयरपोर्ट का। तुर्की से पाकिस्तान की फ़्लाइट कुछ देर में ही लैंड हुई थी। एक नौजवान 3 पीस सूट में मलबूस आंखों पर गॉगल्स लगाए अपनी भरपूर वजाहत लिए सबकी तवज्जो का मरकज़ बना हुआ था। एयरपोर्ट पर मौजूद सब लोग अपने काम छोड़े इस 32 साला नौजवान को महवियत से देख रहे थे। इस नौजवान ने 15 साल बाद पाकिस्तान की सरजमीन पर कदम रखा था। वो शख्स अधूरी रह जाने वाली दास्तान को मुकम्मल करने आया था। किसी की हिफाजत के लिए तो किसी से इंतकाम लेने के लिए, सच्चाई को सबके सामने लाने के लिए। जिस सच्चाई को 15 साल पहले शम्स पैलेस की दरो दीवार में दफन कर दिया गया था, वो 32 साला नौजवान और कोई नहीं, फरहान शम्स खान था। शम्स पैलेस का चश्म चिराग इस दास्तान के इख्तिताम का दूसरा गवाह। दास्तान अनुशे शम्स खान की मोहब्बत और मौत का राज इस दास्तान के इख्तिताम पर शुरू होने वाली एक नई दास्तान का गवाह। वो सबकी नज़रों को इग्नोर करता अपनी गाड़ी में सवार होता मतलूबा जगह के लिए रवाना हुआ। तुम ऐसा नहीं कर सकते। मैं सबको बता दूंगी कि तुमने मुझसे निकाह किया था और मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। वो लड़की उसकी मिन्नत कर रही थी। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी। वो शख्स इस पर थाड़ा। ये सारा मंजर दो सिंफ मुलाहिजा कर रहे थे। एक मासूम छोटी सी बच्ची आंखों में लिए बैठी थी, आंसू लिए बैठी थी। ये मंजर देख रही थी। वो एक 17 साला नौजवान के हिसार में कैद थी। इस नौजवान ने इस 7 साल की बच्ची के मुंह पर हाथ रखा था। वो नौजवान बड़े जब्त से ये मंजर देख रहा था। मैं ऐसा ही करूंगी। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती।
ये कहते ही वो मुड़ी थी जब उस शख्स ने इसका बाजू दबोचा और उसे छत से धक्का दे दिया। नहीं नहीं, आप ही नहीं, छोड़ो, मेरी आप ही को नहीं। मरियम पसीने से शराब हड़बड़ा कर उठी थी। उसकी सांस उखड़ रही थी। उसने साइड टेबल से अपना इनहेलर उठाया और होंठों के साथ लगाते पंप किया। उसे 7 साल की उम्र में ही अस्थमा था। इसकी सांस कुछ बहाल हुई थी कि इसकी आंखों से स्याल बहने लगा। इसकी आंखें जब्त से सुर्ख हो रही थीं। वो उठी और वॉशरूम में ठंडे शावर के नीचे खड़ी हो गई, लेकिन इसके अंदर की आग फिर भी न बुझी। बारान अपने कमरे में मौजूद था जब इसके कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ। आ जाए, बारान ने इजाज़त दी। अहमद कमरे में दाखिल हुआ। तुझसे बात करनी है। हाँ बोल, बारान बोला। यार वो, अहमद ने सारा मुद्दा उसके सामने रखा। तेरा दिमाग तो नहीं खराब? वो मधुमक्खी मुंह में तेजाब डाल देगी, बारान ने घबराते हुए कहा। प्लीज़ यार, बारान भाई नहीं है, अहमद ने इल्तिजा की। अच्छा देखता हूँ, बारान ने उसे तसल्ली दी। चल फिर, मैं चलता हूँ, अहमद उठते हुए बोला और कमरे से निकल गया। बारान जबकि पीछे सोचता ही रह गया। मरियम कपड़े चेंज करती कुछ नॉर्मल होकर लेटी थी जब इसका मोबाइल रिंग हुआ। मोबाइल की स्क्रीन देखी तो स्क्रीन पर बीस्ट कॉलिंग जगमगा रहा था। मरियम के जाविये बिगड़ते फ़ोन कौन से लगाया। बोलो, मरियम ने फ़ोन उठाते ही कहा। अरे रे, ना सलाम ना दुआ मधुमक्खी, बैड मैनर्स। बारान उसे टपटते हुए बोला। काम क्या है? मरियम भी दुबदु बोली। एक डील करनी है तुमसे, डार्क डेविल, बारान बोला। भौंको। डार्क डेविल के नाम पर मरियम को तप चढ़ी। तमीज़ से बात करो, बारान बोला। भौंकिए, मरियम तमीज़ के दायरे में बोली। मेरे पास तुम्हारे खिलाफ तमाम सबूत मौजूद हैं। मेरा ख्याल है वो सबूत तुम्हारे पास होने चाहिए, बारान शरारती अंदाज में बोला। क्या चाहते हो? मरियम बोली। ज़्यादा कुछ नहीं, वो तुम्हारी कज़न है ना मिशेल। एक्चुअली अहमद उसके इश्क में गोडे गोडे भीगा हुआ है। हम उसका रिश्ता लेकर आना चाहते हैं। दादाजी भी मान गए हैं, बस तुम्हारे घर वालों का मसला है। तुम्हें ये करना है कि तुम अब्बा हजूर से बात करके इन्हें रिश्ते के लिए कायल करोगी, क्योंकि अब्बा हजूर मान के तो बाकी सभी खुद ही मान जाएंगे और इस शादी से दोनों खानदानों की दुश्मनी भी खत्म हो सकती है, अगर तुम चाहो। बारान ने अपना प्लान सामने रखा। हो गई तुम्हारी बकवास, मरियम चिढ़कर बोली। हाँ, अब तुम, अभी बारान कुछ बोलता कि मरियम ने फ़ोन ही काट दिया। मरियम ने इसका नंबर ब्लैक लिस्ट में डाल दिया और इसके तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स को ब्लॉक करके सोने के लिए लेट गई। बारान ने दोबारा कॉल करके देखा तो जवाब मौसूल नहीं हो रहा था, जिसका मतलब साफ था कि बारान का नंबर ब्लॉक्ड है। बारान ने कहका लगाया और इंस्टाग्राम ओपन की, लेकिन वहाँ से भी ब्लॉक हो चुका था। बारान ने बारी बारी सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स चेक किए। मरियम ने उसे हर जगह से ब्लॉक कर दिया था। उसने कुछ सोचते मोबाइल पर कुछ किया और मोबाइल साइड टेबल पर रखकर आराम से बैठ गया। मरियम आंखें बंद करके लेटी हुई थी जबकि इसके मोबाइल पर नोटिफिकेशन की बीप हुई। उसने मोबाइल उठाकर देखा और ईमेल ओपन की। यहाँ से ब्लॉक करना भूल गई हो मधुमक्खी, शैतान का साला। मरियम ने इस अलकाबात से नवाजा और इसे हर जगह से अनब्लॉक किया। अनब्लॉक करते ही बारान का फ़ोन आने लगा। मरियम ने अपना सर पीट लिया। खैर, फ़ोन उठाते कान से लगाया। मेरी बात मान लो मधुमक्खी, इसमें दोनों खानदानों का फ़ायदा है, बारान इसको समझाने वाले अंदाज में बोला। ठीक है, मैं बात करूंगी दाद से, लेकिन अगर इससे पहले तुमने या तुम्हारे सो कॉल्ड कज़न ने कोई उल्टी सीधी हरकत की तो फिर तुम देखना मैं तुम दोनों का क्या हशर करती हूँ। मरियम रजामंद हो गई थी, क्योंकि वो भी यही चाहती थी कि दोनों खानदानों की सुलह हो जाए। वाह यार, तुम तो बड़ी जल्दी मान गई, बारान हैरानगी से बोला। अभी वो कुछ और बोलता कि मरियम ने फ़ोन बंद कर दिया। मधुमक्खी पिछल पैरी, डाइन, पता नहीं क्या समझती है खुद को। बारान भी उसे अलकाबाद से नवाजता लेट गया और आंखें मूंद ली। सुबह सवेरे सूरज की किरणें सुल्तान हवेली पर पड़ रही थीं। सब लोग नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे। हनान और मूसा ऑफिस के लिए चले गए थे। बालाज ने भी पार्टी ऑफिस जाना था और वो भी पार्टी के ऑफिस के लिए निकल गया। ईसा फाइटिंग क्लब के लिए निकल गया। माहिन अपनी यूनिवर्सिटी के लिए निकल गई। बेटा, आज तुम्हें ऑफिस नहीं जाना क्या? आयशा सुल्तान मरियम से मुखातिब हुई। नहीं मामा, आज रेस्ट करूंगी। मरियम खाने की तरफ मतवज्जो हुए आयशा सुल्तान से बोली। नाश्ते के बाद बाकी सब अपने अपने काम में मसरूफ़ हो गए। अब्बा हजूर अपने कमरे में चले गए तो मरियम भी इन्हीं के पीछे इनके कमरे में इनसे बात करने चली गई। अब्बा हजूर, मरियम ने कमरे का दरवाज़ा थोड़ा सा खोलकर इनको मुखातिब करे। अरे आओ आओ मेरी शेरनी, अब्बा हजूर ने उसे आने की इजाज़त दी। वो आपसे बात करनी थी, मरियम बोली। हाँ हाँ बोलो, अब्बा हजूर शफकत से बोले। वो दरअसल मुझे बारान की कॉल आई थी। वो कह रहा था कि वो लोग अहमद के लिए मिशेल का रिश्ता लाना चाहते हैं और मरियम ने उनके सामने सारा मुद्दा रखा और अपनी राय पेश की। मरियम ने इन्हें मुत्तफ़िक़ करने की पूरी कोशिश की, जो वो हो भी गए थे। ठीक है, आने दो इन लोगों को रिश्ता लेकर, देख लेंगे। अब्बा जी बोले। जी बेहतर,
مریم بولی اور ابا حضور سے دعا اور پیار لے کر کمرے میں چلی گئی۔ ماہین اس وقت یونیورسٹی میں کھڑی اپنی دوست کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ آج جلدی یونی آ گئی تھی اور اپنے دوست زرنور کا انتظار کر رہی تھی۔ کچھ دیر گزری تھی کہ زرنور اس کے سامنے سے آتی ہوئی دکھائی دی۔ کہاں مر گئی تھی؟ ماہین نے ایک مکہ اس کے کندھے پر جھڑتے کہا۔ سوریا، وہ ٹریفک میں پھنس گئی تھی۔ زرنور نے اپنا کندھا ہلاتے ہوئے کہا۔ چل اب جلدی لیکچر سٹارٹ ہونے والا ہے، آج سینئرز کے ساتھ ہے لیکچر۔ ماہین نے اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ کیا عذاب ہے، سینئرز کے ساتھ کیوں ہے لیکچر؟ زرنور چڑھ کر بولی۔ چل چھوڑنا، کچھ ایسا کہہ دیں تو دیکھے میری بھی اتنی لمبی زبان ہے۔ ماہین نے اپنے ایک بازو کو آگے کرتے دوسرا بازو اس ہاتھ کے کندھے پر رکھے اپنی زبان کی لینتھ بتائی کہ زرنور کا کہا بے ساختہ فضا میں گونجا۔ وہ دونوں اپنی کلاس کی جانب بڑھ گئیں۔ ماہین اور زرنور اس وقت کلاس روم کے باہر کھڑی تھی۔ بند دروازے کا صاف مطلب تھا کہ لیکچر سٹارٹ ہو چکا ہے۔ دونوں نے ہمت جمع کرتے دروازہ کھولا۔ میں کم ان سر؟ دونوں ایک ساتھ بولا۔ کم ان۔ پروفیسر عابد نے اجازت دی۔ دونوں نے شکر کا سانس لیا، اپنی چیئرز کی طرف بڑھتی کہ سر کی آواز نے ان دونوں کے قدم روکے۔ وہ دونوں کلاس کے درمیان میں کھڑی تھی۔ لیٹ آنے کی وجہ؟ پروفیسر نے پوچھا۔ ابھی وہ کچھ بولتی کہ سینئر لڑکا بولا۔ سر، کسی لڑکی کو اس کے عاشق کے ساتھ بھگا رہی ہوں گی۔ اس کی بات پر پوری کلاس ہنسنے لگی، جبکہ ماہین کی آنکھیں غصے سے لال ہو گئیں۔ ہاں، تیری بہن کو بھگا رہی تھی، ماہین دو بدو بولی۔ تیری؟ وہ لڑکا ابھی اپنی بات مکمل کرتا کہ ماہین اس کی بات مکمل کرنے سے پہلے بول پڑی۔ نو گالی، زیادہ بولا نا تو منہ میں تیزاب ڈال دوں گی، سمجھا؟ ماہین اس کے پیچھے ہی پڑ گئی۔ پوری کلاس آنکھیں پھاڑی یہ منظر دیکھنے کی تھی کہ ایک سینئر ایک جونیئر سے بے عزت ہو رہا تھا، اور وہ بھی لڑکی۔ جہاں کارا بے بھی اس کلاس میں موجود تھا، وہ بھی اس یونیورسٹی میں آخری سیمسٹر کا اسٹوڈنٹ تھا، جبکہ نہ وہ ماہین کو پہچانتا تھا اور نہ ماہین اس کو، کہ دونوں کا کبھی سامنا ہی نہیں ہوا تھا۔ جہان نے پہلی دفعہ اسے دیکھا تھا اور دیکھتا ہی رہ گیا، اور یہی وہ اس وقت حال پوری کلاس کا تھا۔ شٹ اپ، بس کریں آپ سب، ماہین اپنی سیٹ پر بیٹھے۔ پروفیسر نے سب کو خاموش کروایا اور ماہین کو بیٹھنے کا بولا۔ سر جی، مجھے بھی کوئی شوق نہیں کتوں کے منہ لگنے کا، ماہین نے آنکھیں پھیرتے کہا۔ سر دیکھیں، سینئرز کی انسلٹ کری آپ کی موجودگی میں، اور ایک اور لڑکا بولا۔ ہاں تو سینئرز کو بھی چاہیے اپنی اوقات میں رہے، ماہین بھی دو بدو بولی۔ تمہاری کیا اوقات ہے؟ وہ لڑکا اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ جاننے کی تمہاری اوقات نہیں ہے، ماہین آئی برو کرتی بولی۔ ابھی وہ لڑکا کچھ اور بولتا کہ پروفیسر کی آواز گونجی۔ بس کریں، میں نے کہا۔ میرے باپ کو تم جانتی نہیں ہو، وہ لڑکا پروفیسر کے چپ کروانے کے باوجود بولا۔ اچھا جی، کون ہے تیرا باپ، نام بتا، ماہین ہنستے ہوئے بولی۔ میرے باپ تک نہ پہنچنا، لڑکا فوٹ سے بولا۔ میں نے نام پوچھا یا تیری ماں نے کبھی تجھے تیرے باپ کا نام نہیں بتایا؟ ماہین بھی کہاں پیچھے رہنے والی تھی۔ وہ لڑکا کچھ بولتا کہ ماہین بول رہی، کیا ہے باپ کا نام پوچھ رہا ہے، سمپل، اب تجھے یاد نہیں تو میرا کیا قصور؟ ماہین کہتے ہی مڑی اور زرنور کو آنکھ وینکی اور دونوں اپنی سیٹ پر بیٹھ گئے، جبکہ وہ لڑکا بھی لب بھینچ کر رہ گیا۔ یار اس کی تو میرے سے بھی لمبی زبان ہے، جہان بولا، جہاں اس کا دوست اس بات پر ہنس پڑا۔ چاند کی کرنیں ہر سو پھیل رہی تھیں، اس کی چاندنی سلطان حویلی کے اندر داخل ہوتی حویلی کو خوبصورت عکس دیتی تھی۔ ماپارا اپنے کمرے میں اپنی دوست کے ساتھ بیٹھی تھی۔ علینا کب سے ان سے منتیں کر رہی تھی مگر وہ مان ہی نہیں رہی تھی۔ تم پاگل ہو، میں اتنے بڑے پنگے نہیں لیتی، ماپارا چیختے ہوئے بولی۔ پلیز یار پلیز، بہت مزہ آئے گا، علینا ایکسائٹیڈ ہوتے ہوئے بولی۔ ماپارا کی بچپن کی دوست تھی وہ، اور دونوں کی حرکتیں بھی ایک ہی جیسی تھیں، دونوں شرارتی، ہر وقت کسی سے پنگے لینے والی، مگر ڈرپوک تھیں۔ اب علینا ماپارا کی منتیں کری تھی کہ پولیس اسٹیشن کو فون کر کے پرینک کرتے، اور ماپارا مان بھی گئی۔ مریم اس وقت اپنے کمرے میں موجود تھی۔ اس نے باران کو کال کی۔ ہلو، باران نے کال پک کرتے کہا۔ میں نے ابا حضور سے بات کر لی ہے، انہوں نے کہا جتنی جلدی ہو سکے رشتہ لے آئیں، ہم دیکھ لیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ مریم نے کہا ٹھیک ہے، پھر ہم کل ہی رشتہ لے آئیں گے، باران مصروف سے انداز میں بولا۔ واٹ، تمہارا دماغ خراب ہے، اتنی جلدی؟ مریم حیران ہوتے ہوئے بولی۔ ہاں چلو میں فون رکھتا ہوں، باران نے کہتے ساتھ ہی کال کاٹ کر دی، اور اس وقت ایک بہت ضروری فائل پر کام کر رہا تھا، اس وجہ سے زیادہ بات نہ کی۔ مریم بھی فون رکھ کر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ صبح اس کی بھی امپورٹنٹ میٹنگ تھی۔ مراد اس وقت تھانے میں کسی کیس کے سلسلے میں آیا تھا۔ اس نے SHO دلاور خان کو کسی کام کے سلسلے میں بھیجا تھا، اور وہ خود اس کے آفس میں بیٹھا تھا۔ وہ کسی کیس پر کام کر رہا تھا جب ٹیبل پر پڑا ٹیلی فون بجا۔ مراد نے ریسیور اٹھایا اور کان سے لگایا۔ ہلو، مراد بولا۔ ہلو، السلام علیکم۔ دوسری طرف سے ماپارا گھبرائی ہوئی آواز میں بولی۔ وعلیکم السلام، جی محترمہ بولیں۔ مراد اپنی وجیح آواز میں بولا۔ آپ SHO دلاور خان بول رہے ہیں؟ ماپارا بولی۔ جی بولیں۔
مراد کے ماتھے پر بر پڑے۔ کمینی تو پھنسوائے گی۔ ماہپارا فون کان سے ہٹا کر الینا پر چیخی، مگر اس کی آواز فون کی دوسری طرف صاف سنائی دے رہی تھی۔ مراد کے ماتھے پر شکنیں اگڑیں، لیکن خود کو کمپوز کرتے ہوئے متوجہ ہوا۔ وہ دراصل ہمارے گھر کچھ ڈاکو گھس آئے ہیں۔ ماہپارا اپنا گھبراہٹ پر قابو پانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بولی۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ مجھے اپنا ایڈریس بھیج دیں، میں اپنی نفری لے کر ابھی پہنچتا ہوں، بلکہ آپ رہنے دیں، میں خود آپ کی لوکیشن ٹریس کر کے پہنچتا ہوں۔ مراد اپنی ہنسی پر قابو پاتے سنجیدگی سے بولا کہ ماہپارا کی سیٹی گم ہوئی۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، ہم خود دیکھ لیں گے، آپ کا نام ہی کافی ہے ان ڈاکیوں کے لیے۔ ماہپارا کے رنگ اڑے، اس نے جلدی سے پہلو بدلا۔ تم بے وقوف لڑکی، یہ کوئی میک ڈونلڈ نہیں ہے جو تم فون کر کے پرینک کر رہی ہو، یہ پولیس اسٹیشن ہے، اور پولیس والوں کے ساتھ مذاق کرنے کا انجام جانتی ہوں۔ میں چاہوں تو ابھی اسی وقت تمہیں اور تمہارے اسٹوپڈ دوست کو حوالات میں ڈال دوں اور پھینٹی الگ سے۔ مراد اس پر پھٹ پڑا اور ریسیور رکھ کر حوالدار کو بلایا۔ اس نمبر کی لوکیشن ٹریس کرو اور چلو۔ مراد گاڑی کی چابی اٹھاتا ماہپارا کو سبق سکھانے کے لیے نکلا، اپنے انجام سے بے خبر۔ بے غیرت منحوس، اللہ کرے تو کنواری مر جائے، تجھے گنجا دلہا ملے، مروا دیا مجھے۔ ماہپارا الینا پر پھٹ پڑی۔ فکر نہ کر یار، ان پولیس والوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوگا۔ الینا اسے تسلی دیتے ہوئے بولی۔ پکا؟ ماہپارا نے تصدیق چاہی۔ ہاں آپ سو جاؤ، الینا بولی۔ وہ آج رات یہاں پر رہنے کے لیے آئی تھی۔ وہ دونوں سونے کے لیے لیٹ گئی۔ مراد لوکیشن ٹریس کرتا کرتا سلطان حویلی جا پہنچا۔ مراد کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ تو یہ توقع ہرگز نہیں کر رہا تھا کہ یہ کارنامہ سلطان حویلی کی کسی لاڈلی کا ہوگا۔ اس نے اس نمبر پر کال ملائی، بیل جا رہی تھی۔ ماہپارا سونے ہی لگی تھی جب اس کے موبائل پر رنگ ہوئی۔ اس نے کال اٹھائی۔ ہلو، ماہپارا بولی۔ کون ہو تم؟ مراد ہنوسنی سنجیدگی سے بولا۔ ماہپارا کو کچھ پل لگی تھی اس آواز کو پہچاننے میں۔ آپ؟ ماہپارا اٹکتے ہوئے بولی۔ جی میں، اب بتاؤ کون ہو تم؟ مراد بولا۔ میں وہ ماہپارا ڈر گئی تھی، تو سمجھ نہیں آ رہا تھی کہ کیا کرے۔ کیا میں لڑکی؟ سیدھا بتاؤ، اپنا نام بتاؤ۔ مراد اپنے اشتعال کو قابو پاتے ہوئے بولا۔ دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا یہ صرف ایک مذاق تھا، مجھے معاف کر دیں ایس ایچ او صاحب۔ پہلی بات، میں ایس ایچ او نہیں، کمشنر ہوں۔ اب تم اپنا نام بتاؤ۔ مراد بولا، جبکہ کمشنر کے نام پر جہاں ماہپارا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی ہوئی، وہیں کمشنر کے نام پر وہ ٹھٹکی، لیکن پھر ہمت کرتے بولی۔ میرا نام ماہپارا سلطان ہے۔ اوہ، چلو شاباش، نیچے آؤ، فوراً تمہارے پاس 5 منٹ ہیں، بس ورنہ میں اندر آ رہا ہوں پھر۔ مراد کو اب شرارت سوچ رہی تھی، اب اس کا بھی تو حق تھا دشمن خاندان کو تنگ کرنے کا۔ واٹ؟ آپ میرے گھر کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ ماہپارا کی سیٹی گل ہوئی۔ میں تمہاری حویلی کے باہر کھڑا ہوں، جلدی نیچے آؤ، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ مراد چڑھ کر بولا۔ میں نہیں آ رہی، ماہپارا بولا۔ ٹھیک ہے، پھر میں اندر آ رہا ہوں۔ مراد نے اسے ڈرانا چاہا۔ نہیں، ایسے کیسے؟ اچھا میں آ رہی ہوں۔ ماہپارا لائن پر آئی۔ گڈ گرل، مراد بولا۔ ماہپارا نے سوئی ہوئی الینا کو دیکھا جو اسے مصیبت میں پھنسا کر خود خواب خرگوش کے مزے لے رہی تھی۔ ماہپارا نے ایک رکت چپیٹ سوئی ہوئی الینا کو ماری کہ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ کیا ہوا؟ الینا بوکھلاتے ہوئے بولی۔ کوئی مر گیا ہے منحوس، ماہپارا چڑھ کر بولی۔ ہیں سچی؟ الینا اچھلتے ہوئے بولی۔ بکواس نہ کر، مجھے مصیبت میں پھنسا کر خود سو مر رہی ہے۔ فون ایس ایچ او نے نہیں بلکہ کمشنر نے اٹھایا تھا، وہ نیچے پہنچ گیا ہے اور مجھے نیچے بلا رہا ہے، اگر نہ گئی تو وہ اندر آ جائے گا۔ ماہپارا نے ایک سانس میں ساری رودات سنا دی۔ اللہ، ہم تو گئے۔ الینا بولی۔ اوئے سن، کمشنر پولیس آف پاکستان کا نام کیا ہے؟ جلدی بتا۔ ماہپارا کے ذہن میں کچھ آیا کہ اس نے سوال کیا۔ یار وہ، الینا سوچنے بیٹھ گئی۔ ہاں، یاد آیا، مراد کارابے۔ الینا ایسے اچھلتے ہوئے بولی جیسے ایگزام میں میتھ کا کوئی سوال تکے سے حل کر لیا ہو، جبکہ لفظ کارابے سنتے ماہپارا کی بچی کچی جان ہوا ہوئی، کیونکہ وہ باقاعدہ کانپنے لگی تھی۔ یار مجھے جانا ہوگا ورنہ وہ سچ میں اندر آ جائے گا۔ ماہپارا ٹرانس کی کیفیت میں اٹھی اور نیچے جانے لگی، جبکہ الینا نے شکر کا سانس لیا کہ وہ بچ گئی۔ حویلی میں اس وقت سب سو رہے تھے۔ ماہپارا چپکے سے حویلی سے نکلتی، چوکیدار کو سویا پایا تو آہستہ سے گیٹ کھولتے حویلی عبور کرتی باہر نکلی۔ سامنے ہی گاڑی کھڑی تھی جس کے اوپر سائرن لگا تھا۔ اس گاڑی کے سامنے مراد کھڑا انتظار کر رہا تھا۔ ماہپارا کی طرف اس کی پیٹھ تھی۔ ماہپارا نے گلا کھنکارتے اسے متوجہ کیا تو مراد نے رخ پھیرا۔ ماہپارا اس وقت آسمانی رنگ کی شلوار قمیض میں ہم رنگ دوپٹہ سر پر ترتیب سے لیے میک اپ سے پاک چہرے پر معصومیت سجائے اسے دیکھ رہی تھی، جبکہ مراد نے اسے دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ وہ اپنے سامنے کھڑی اس پری پیکر کی لڑکی کو محویت سے دیکھنے لگا، پھر خود کے نہ سمجھ آنے والے جذبات پر قابو پاتے اس سے مخاطب ہو۔ تو تم ہو ماہپارا سلطان؟ ہاں،
मुराद तर्ज को ऊंचा किए बोला, देखिए प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मुझे नहीं मालूम था कि मामला इस हद तक बिगड़ जाएगा। महापारा वजाहत देते हुए बोली, आप जो कहेंगे मैं वो करूँगी, प्लीज़ किसी को कुछ मत बताइएगा। प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। महापारा मिन्नत पर उतर आई। दैट्स ग्रेट। ठीक है, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा, लेकिन फिर तैयार रहना, जो मैं कहूँगा वो करना पड़ेगा तुम्हें। मुराद को इस परी पर तरस आ रहा जिसने एक नज़र में इसके दिल पर जादू कर दिया था, लेकिन इसके शैतानी दिमाग ने कहा, नहीं मुराद, सुल्तान से बदला लेने का अच्छा मौका है, क्यों हाथ से जाने दो। उसने महापारा से वादा लिया और उससे भी वादा किया कि अगर वो जो कहे वैसा महापारा ने किया तो वो किसी को कुछ नहीं बताएगा, लेकिन उसे अभी सोचना था कि वो उससे क्या करवाए, इसलिए उसने अभी उसे कुछ नहीं कहा, जबकि महापारा अपनी क्रिस्टल आंखें झुकाए खड़ी थी। ठीक है, तुम जाओ, अभी जब कोई काम होगा तो बता दूंगा, काफ़ी रात हो गई है, सो जाओ। मुराद ने बड़ी मुश्किल से इसकी हसीन चेहरे से नजरें चुराईं और उसे जाने का कहा। महापारा ने कुछ सुख का सांस लिया और एक नज़र इस पर डालती अंदर चली गई, जबकि इसकी नज़र उठाकर देखने पर मुराद का दिल जोरों से धड़का। जब वो अंदर चली गई तो मुराद भी अपनी गाड़ी में सवार होते काराबे मेंशन के लिए निकला। चांद आज पूरी आबोताब से चमक रहा था। उसकी सफ़ेदी माल चांदनी एक दरमियाने तर्ज के खूबसूरत मकान पर पड़ रही थी। एक शख्स अंधेरे में डूबे एक कमरे के ठीक दरमियान में एक सोफे पर बराजमान था। इसके ठीक ऊपर एक खूबसूरत और आलिशान सा फनूस लटक रहा था, जिसमें छोटे छोटे बल्ब अपनी मध्यम रोशनी हर सुबह खेर रहे थे। वो शख्स इस सोफे की पुश्त पर सर टिकाए आंखें मूंदे हुए था और एक हाथ से सिगरेट सुलगा रहा था। जब ही एक आदमी अंदर दाखिल हुआ, सर, एक अहम मालूमात मिली हैं, उस आदमी ने बताया। हाँ बोलो। उस शख्स की खूबसूरत मर्दाना आवाज़ कमरे में गूंजी। उसने अपनी नीली आंखें उठाकर अपने वफादार आदमी को देखा, जो उसके लिए कोई अहम मालूमात लाया था। सर, मैडम को जहर देने के लिए किसी शख्स ने सुपारी दी है, उस आदमी ने खबर दी। किसकी इतनी जरूरत हुई है? फरहान की आवाज़ गूंजी। सर, वो दुरानी। आदमी बोला, नज़र रखो इस कमीने पर। फरहान फिर से बोला, जी सर, जो आपका हुक्म। ठीक है, तुम जा सकते हो। फरहान उसे जाने को बोला। वो आदमी चला गया तो फरहान ने अपना सर सोफे की पुश्त पर गिराया। मैं किसी को इजाज़त नहीं दूंगा कि इसे कोई और भी किस्म का नुकसान पहुंचाए। एक एक को कब्र में अपने हाथों से उतारूंगा। ये फरहान शम्स खान का वादा है। जैसे आज तक मैंने इसकी हिफाजत की है, आइंदा भी वैसे ही करूंगा। फरहान खुद से अज़म करता हुआ बोला। अंधेरी रात गुजर चुकी थी और सूरज हर सू अपनी रोशनी फैला चुका था। सबकी ये रोशनी किसी की ज़िंदगी में अंधेरा करने वाली थी। ये दिन भी आम दिनों की तरह गुजर रहा था। सब लोग अपने अपने काम पर जा चुके थे कि आज दिन में बस ये ख़ास था कि आज काराबे मेंशन के मकीनों ने सुल्तान हवेली रिश्ता लेकर जाना था। आज या तो इन दोनों ख़ानदानों की 15 साल पुरानी दुश्मनी की अख्तिताम पजीर होकर रिश्तेदारी में तब्दील होना था, या फिर इस दुश्मनी को मज़ीद आगे बढ़ाना था। काराबे मेंशन में दादाजी ने सबसे बात कर ली थी। सब लोग अहमद की खुशी में खुश थे, मगर कहीं ना कहीं नाखुश भी थे कि अब बहू दुश्मनों के घर से आएगी। लेकिन दादाजी के फैसले के आगे किसकी हिम्मत नहीं थी कि एतराज़ करे। इसलिए जो खुश ना भी थे, उन्हें भी खुश होना ही था। दूसरी तरफ सुल्तान हवेली का हाल भी यही था। बस फ़र्क ये था कि काराबहन मेंशन में दादाजी तो सुल्तान हवेली में अब्बा हजूर। सुल्तान हवेली में रात के खाने की तैयारियां की जा रही थी। कोई भी ज़्यादा खुश नहीं था, मगर अब्बा हजूर के आगे सब मजबूर थे, इसलिए चुप थे। मिशा को जब से पता चला था, उसने खुद को कमरे में बंद कर लिया था। उसके पास इनकार की कोई वजह ना थी, मगर वो दुश्मनों के घर नहीं जाना चाहती थी। लेकिन दादाजी और अब्बा हजूर दुश्मनी ही ख़त्म करने के चक्कर में थे। जहाँ सुल्तान हवेली में इनकी आमद की तैयारी हो रही थी, वहाँ काराबे मेंशन में उधर जाने की तैयारी हो रही थी। बाकी सब मामूल के मुताबिक अपने अपने कामों पर जा चुके थे। मरियम इस वक्त अपने ऑफिस रूम में मौजूद किसी फाइल पर काम कर रही थी। वो भी अभी मीटिंग से फ्री हुई। वो हनूस फाइल पर झुकी काम कर रही थी जब ऑफिस में दाऊद दाखिल हुआ। दाऊद इसके ऑफिस का एम्प्लॉय था। वो इन तमाम प्रोजेक्ट्स का हेड था जो मरियम ने दुरानी के साथ तय किए थे, मगर कुछ दिन पहले ही उसने वो सारे प्रोजेक्ट्स ख़त्म कर दिए थे। मैम, आपकी कॉफ़ी। दाऊद ने कॉफ़ी का मग टेबल पर रखते कहा। आमना कहे, मैंने इसको बोला था कॉफ़ी का। मरियम ने सवाल दागा। जी मैम, उसी ने बनाई है। उसे मैनेजर साहब ने बुलाया था, इसलिए आपको कॉफ़ी दे आया। दाऊद ने तफसील बताई। ठीक है, तुम जा सकते हो और आमना को भेजो मेरे पास। मरियम ने उसे जाते जाते काम बोला। वो भी सरस बात में हिलाता ऑफिस में रूम से बाहर निकला था। कुछ देर गुजरी थी जब आमना दरवाज़ा नॉक करके अंदर आई। जी मैम, आपने बुलाया था? आमना बोली। हाँ बैठो। मरियम सब काम छोड़ छाड़ कर उसकी तरफ मुतवज्जो हुई। आमना ज़रा झिझकते हुए कुर्सी पर बैठ गई। कैसा जा रहा है काम? मरियम ने पूछा। जी मैम, अच्छा जा रहा है, आमना ने बताया। किसी किस्म का कोई मसला तो नहीं अब? मरियम ने उसे कंफर्टेबल करते हुए कहा।
تو اس نے محض نام سر ہلایا۔ اگر کسی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو تم مجھ سے شیئر کر سکتی ہو، جھجکنے کی ضرورت نہیں ہے، اور جاب چھوڑنے کی تو بالکل بھی نہیں۔ مریم نے اسے نرمی سے کہا۔ جی میم، آمنہ نے خوشی سے اسے کہا۔ گڈ، یہ لو۔ مریم نے اس کی طرف ایک لفافہ بڑھایا جو اس نے ناسمجھی سے تھام لیا۔ یہ کیا ہے میم؟ یہ تمہارا سیلری انکریمنٹ لیٹر ہے، اور ساتھ میں تمہارا بونس بھی، تمہاری ورکنگ بیس پہ۔ مریم نے اسے بتایا تو وہ خوشی سے چہکنے لگی۔ تھینک یو سو مچ میم، آمنہ چہکتے ہوئے بولی۔ یہ سب تمہاری محنت کا پھل ہے، جاؤ اب سیلیبریٹ کرو۔ مریم نے اسے کہا تو وہ ٹیبل پر پڑے خالی کافی کا مگ اٹھاتی آفس روم سے باہر نکلی۔ مریم پھر سے اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ کچھ ہی دیر گزری تھی جب اس کے لیپ ٹاپ پر الارم بجا تو اس نے لیپ ٹاپ آن کرے فوٹیج چیک کی، جسے دیکھتے ہی مریم کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا۔ باران اور مراد آفس کے مین گیٹ سے انٹر ہو رہے تھے۔ مراد کے ساتھ اس کی ساری نفری موجود تھی جنہوں نے آفس کو چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ باہر جانے کے تمام راستے بند کر دیے تھے۔ مریم کے تاثرات سخت ہوئے تھے، چہرے پر سے خون چھلک رہا تھا۔ وہ غصے سے ٹیبل پر ہاتھ مارتی جھٹکے سے اٹھی کہ اچانک اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا لہرایا اور دل گھبرانے لگا۔ اس نے جلدی سے خود کو سنبھالا تھا اور چیئر پر واپس سے بیٹھتے ٹیبل کی طرح سے انہیلر نکالتے ہونٹوں سے لگایا تھا، لیکن پھر بھی اس کی حالت نارمل نہیں ہوئی۔ اس نے بڑی مشکل سے خود کو سنبھالتے آفس روم سے باہر کا رخ کیا۔ باہر پہنچتے ہی اس نے دیکھا کہ اس کے سارے سٹاف کو پولیس نے ایک طرف کھڑا کیا ہوا تھا اور باران اور مراد اندر داخل ہو رہے تھے۔ باران اور مراد دونوں اس کی طرف بھاگے، اس کی حالت سے بے خبر۔ تم نے کچھ کھایا پیا تو نہیں ہے آفس میں؟ باران نے اس کا بازو دبوچتے ہوئے پوچھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ ابھی وہ کچھ بولتی کہ باران نے اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ میں نے بکواس کی ہے، تم نے کچھ کھایا پیا تو نہیں ہے؟ تو رانی نے تمہیں زہر دینے کے لیے تمہارے آفس میں کسی کو سپاری دی ہے۔ باران اپنی بات کرتا مراد کو دیکھنے لگا، جبکہ مریم ٹرانس کی حالت میں وہ منظر یاد کرنے لگی جب داؤد اسے کافی دینے آیا تھا۔ مریم نے بے ساختہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھا اور پھر باران کی طرف دیکھا۔ اس نے داؤد کا نام لیا اور ساتھ کافی کا لفظ بھی جوڑا۔ باران نے مراد کو اشارہ کیا تو مراد نے داؤد کو پکڑتے اسے ایس ایچ او کے حوالے کیا۔ ایس ایچ او نے اس کے ہتھ کڑی لگائی تو وہ پہلے بھاگنے لگا، جب ناکام ہوا تو چیخنے لگا کہ اسے معاف کر دیا جائے، مگر ایس ایچ او اسے زبردستی ساتھ لے جانے لگا، جبکہ دوسری طرف مریم بے ہوش ہوتی باران کے مضبوط بازوؤں میں جھول گئی۔ باران نے اس کے گال تھپکے اور اگلے ہی لمحے اپنے بازوؤں میں اٹھائے اسے گاڑی میں ڈالتا ہسپتال کی طرف لے گیا، جبکہ مراد پیچھے آفس میں ٹہر کر پوچھ گچھ کرنے لگا۔ باران اسے ہنوز بازوؤں میں اٹھائے ہسپتال کے اندر داخل اور اسے اسٹریچر پر لٹکاتے چیختے چلاتے ڈاکٹرز اور سٹاف کو متوجہ کرنے لگا۔ جلدی جلدی سارا سٹاف اور ڈاکٹرز اسے لے کر ایمرجنسی وارڈ میں داخل ہوئے۔ باران ایمرجنسی وارڈ کے باہر دیوار سے ٹیک لگائے کھڑا ہو گیا۔ کچھ ہی دیر میں بالاج اور حنان ہسپتال میں داخل ہوتے ایمرجنسی وارڈ کی طرف گئے اور باران کو باہر کھڑے دیکھا۔ اس سے ساری صورتحال معلوم کی اور باران نے اسے بتایا کہ اس نے دورانی کے پیچھے بندے لگائے تھے۔ جب سے اس نے مریم کو دھمکی دی تھی، آج ہی صبح پتہ چلا کہ دورانی مریم کو زہر دینے کی سازش کرے، اور یہ کام اس نے مریم کے آفس میں موجود اپنے کسی بندے کے ذمے لگایا تھا، اور آگے کی ساری کہانی بتائی تو بالاج اور حنان نے بڑے ضبط سے اپنے غصے کو قابو کیا۔ کچھ دیر میں ڈاکٹر باہر آیا۔ اب ان کی حالت خطرے سے باہر ہے، آپ انہیں صحیح وقت پر لے آئے ورنہ ان کی جان بھی خطرے میں پڑ سکتی تھی۔ ہم انہیں کچھ دن میں روم میں شفٹ کر دیں گے اور 4-5 گھنٹے میں ڈسچارج بھی کر دیں گے، ڈاکٹر اپنے پروفیشنل انداز میں بولا۔ تھینک یو، باراج نے کہا۔ مریم کو کچھ ہی دیر میں روم میں شفٹ کر دیا گیا۔ بالاج اور حنان کمرے میں سے دیکھنے گئے جو ابھی نیم بے ہوشی کی حالت میں تھی۔ ڈاکٹرز نے کہا تھا جیسے انہیں ہوش آئے آپ انہیں لے کر جا سکتے ہیں۔ بالاج اپنی بہن کو یک ٹک دیکھ رہا تھا۔ ان دونوں نے گھر میں کسی کو کچھ نہیں بتایا تھا۔ سر، آپ کو ڈاکٹر بلا رہے ہیں، ایک نرس اندر آئی اور بالاج کو ڈاکٹر کا پیغام دیا۔ بالاج اور حنان دونوں ڈاکٹر کے روم کی طرف گئے۔ مریم پیچھے روم میں اکیلی تھی۔ باران ہسپتال کے باہر کھڑا مراد سے فون پر بات کر رہا تھا۔ مراد نے اسے بتانا کہ دورانی صبح ہی ملک سے فرار ہو چکا ہے۔ باران صرف مٹھیاں بھیج کر رہ گیا۔ مریم ابھی نیم بہوشی کی حالت میں تھی، وہ کمرے میں اکیلی تھی۔ کمرے کی کھڑکی پر سایہ سا لہرایا اور یہ سایہ اگلے ہی لمحے کھڑکی کھولتا اندر داخل ہوا۔ اس نے بلیک کلر کی ہوڈی اور چہرے پر بلیک ماسک چڑھایا ہوا تھا۔ اس کا پورا جسم اس کے کالے لباس سے ڈھکا ہوا تھا، صرف اس کے ہاتھ اور آنکھیں نظر آ رہی تھیں۔ اس کے سفید ہاتھوں کی رگیں ابھری ہوئی تھیں اور اس کی نیلی آنکھیں سپاٹ تھیں۔ وہ شخص مریم کی طرف بڑھا اور اس کے بعد بیڈ پر جگہ بنانے بیٹھا تھا۔ اس نے مریم کے مومی ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور انہیں لبوں سے لگایا۔ وہ یک ٹک مریم کو دیکھ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ مجھے معاف کر دو میری جان، میں تمہاری حفاظت نہیں کر سکتا۔ اپنے ہان کو معاف کر دو، میں جب سے یہاں سے گیا تھا میں تب سے لے کر اب تک ہر لمحہ ہر وقت تمہاری حفاظت کی ہے، مگر آج میں ناکام ہو گیا۔
مگر میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد تمہارا ہان تمہاری ہل پل حفاظت کرے گا۔ میں مزید کسی کو اجازت نہیں دوں گا کہ وہ ہمیں الگ کرے۔ تمہارا ہان تمہیں لے جائے گا۔ اس کے آنسو مریم کی ہتھیلیوں پر گرے۔ وہ اٹھا اور مریم کی پیشانی پر لب رکھتے ایک نظر اس پر ڈالتے کمرے سے باہر نکلا۔ کمرے کے باہر اس وقت کوئی موجود نہ تھا، اس لیے وہ وہاں سے نکلنے میں کوئی دقت نہ پیش آئی۔ باران نے فون رکھتے ہسپتال کے اندر کا رخ کیا اور اس کا ارادہ مریم کی خیریت دریافت کرنا تھا۔ وہ راہداری میں چل رہا تھا کہ اچانک اس کا کسی شخص سے ٹکراؤ ہوا۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے تب کھولے ہی تھے کہ باران کی نظر اس کی آنکھوں پر پڑی، جنہیں دیکھ کر اسے حیرت کا جھٹکا لگا۔ باران وہ نیلی آنکھیں یا اس طرح کی نیلی آنکھیں پہلے بھی دیکھ چکا تھا۔ باران ابھی کچھ کرتا کہ اس سے پہلے وہ شخص اپنا آپ سنبھالتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ باران اپنی جگہ ساکت کھڑا رہا۔ باران پیشنٹ روم میں داخل ہوا تو مریم کو ہوش ہو چکا تھا۔ وہ سہارے پر اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ باران نے روم کا دروازہ بند کرتے آگے بڑھ کر اسے سہارا دیتا سیدھا بٹھا دیا۔ مریم نے نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا تو بے ساختہ ہی دونوں کی نظریں ملی۔ وہ دونوں کچھ دیر یوں ہی ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے رہے، پھر مریم نے نظریں جھکا لیں۔ باران نے بھی نظروں کا زاویہ بدلا۔ کیسی طبیعت ہے اب؟ باران نے نرمی سے پوچھا۔ بہتر ہوں، مریم نے نظریں جھکائے کہا۔ دیٹس گریٹ، تم سے یہی امید ہے، باران نے کہا۔ تمہارا شکریہ، مریم نے ہنوز گردن جھکائے کہا تو اس کے اس طرح بولنے پر باران کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ کس لیے؟ باران انجان بنتے ہوئے بولا۔ میری جان بچانے کے لیے۔ اگر تم وقت پر نہ پہنچتے تو… مریم کا سر ابھی تک جھکا ہوا تھا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، یہ قرض ہے تم پر، کبھی مجھے بھی ضرورت پڑ سکتی ہے تمہاری۔ باران نے جیسے اس سے معاہدہ کر لیا۔ مریم نے اپنے کھلوتے ڈمپل کی نمائش کرتے سر اسپات میں ہلایا۔ اتنی ہی دیر میں حنان اور بلاش ڈاکٹر کے روم سے ہو کر واپس آئے تھے۔ وہ کمرے میں داخل ہوئے تو مریم بیڈ پر سیدھی ہو کر بیٹھی ہوئی تھی اور اس کے کچھ فاصلے پر باران کھڑا تھا۔ بلاش نے جلدی سے اپنے قدم مریم کی طرف بڑھائے اور ایک ہی جس میں اسے خود میں بھینچا۔ بلاش نے اس کے بالوں پر لب رکھی اور سکون سے آنکھیں بند کی۔ میری جان، میرا سکون، میری پیاری بہن، تم ٹھیک ہو نا؟ بلاش اس کے گالوں کے دائیں بائیں ہاتھ جمائے اس سے پوچھنے لگا تو مریم نے مسکراتے ہوئے جلدی سے سر اسپات میں ہلایا۔ کیسی ہے میری گڑیا؟ حنان نے بھی اس کے سر پر ہاتھ رکھتے اس سے پوچھا۔ میں اب ٹھیک ہوں، آپ لوگ فکر نہیں کریں، مریم نے ان کی پریشانی دور کرتے جواب دیا۔ بلاش باران کی طرف بڑھا اور رات اس کی طرف بڑھائے، جسے باران نے مسکراتے ہوئے تھام لیا۔ تم نے آج ثابت کر دیا کہ نسلی دوست جتنا بھی ناراض کیوں نہ ہو، دشمنوں کی صف میں بھی کبھی کھڑا نہیں ہوتا، جبکہ ہم سب نے بچپن سے اپنے بیچ دشمنی کا بیج بویا ہے۔ تم چاہتے تو یہاں اپنی دشمنی نبھا سکتے تھے، لیکن نہیں، تم نے میری جان سے پیاری بہن کی جان بچائی، تمہارا بہت شکریہ۔ بلا شرمندگی سے بولا۔ شکریہ کی ضرورت نہیں ہے، یہ میرا فرض تھا چیف منسٹر صاحب، باران نے اسے تسلی دی۔ چلو اب میں چلتا ہوں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، باران اس سے ہاتھ ملاتا ہوا بولا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ مریم کی نظروں نے دور تک اس کا تعقب کیا تھا۔ ملاوٹ کے اس دور میں اگر اصلی زہر بھی چاہیے تو وہ بھی صرف لوگوں کے دلوں میں ملے گا۔ سلطان حویلی کی چھت پر چاند اترا، اپنی چاندنی ہر سو بکھیر رہا تھا۔ حویلی کے وسیع لان سے کچھ فاصلے پر مور اپنے پنکھ بکھیرتے خوبصورت منظر پیش کر رہے تھے۔ سلطان حویلی کے سب افراد لاؤنج میں بیٹھے چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ وہ لوگ ابھی ڈنر کر کے ہٹے تھے۔ آج کارا بے مینشن سے انہوں نے رشتہ لے کر آنا تھا، مگر شام کو ان لوگوں کو فون آیا کہ کچھ ضروری مصروفیات کی وجہ سے وہ لوگ نہیں آ سکیں گے اور 2 دن کے بعد حاضر ہوں گے، جس پر گھر کی ساری عورتوں کو باتیں کرنے کا موقع مل گیا۔ مگر ابا حضور جانتے تھے کہ انہوں نے آنے سے معذرت کیوں کی ہے، وجہ بھی سب کو معلوم ہو جانی تھی۔ موسیٰ بار بار چور نظروں سے اپنے محرم کو دیکھ رہا تھا۔ اشال اپنے اوپر کسی کی نظروں کی تپش محسوس کرتے سامنے دیکھتی کہ موسیٰ کو خود کو تکتا پا کر اپنی جگہ سے گڑبڑائی اور ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ جبکہ اس کی یہ حرکت دیکھتے موسیٰ نے اپنی مسکراہٹ ضبط کی۔ سب لوگ چائے میں ہی مصروف تھے کہ اچانک داخلی دروازے سے حنان، بلاج اور مریم داخل ہوئے۔ حنان اور بلاج مریم کے دائیں بائیں سے اسے سہارا دے کر لا رہے تھے۔ یا میرے اللہ! عائشہ سلطان اٹھ کھڑی ہوئی اور بے ساختہ ان کے منہ سے نکلا۔ کیا ہوا ہے میری بچی کو؟ عائشہ سلطان مریم کی طرف بڑھتے ہوئے حنان اور بلاج سے استفسار کرنے لگی، جبکہ گھر کے باقی افراد بھی اٹھ کھڑے ہوئے تھے اور پریشانی سے ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ ماما بیٹھنے تو دیں، بلاج بولا اور مریم کو صوفے کی سمت بڑھتے اسے صوفے پر بٹھایا۔ عائشہ سلطان اس کے دائیں جانب بیٹھے اور اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالوں میں بھرتے اس کا ماتھا چوم گئی۔ بلاج کیا ہوا ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہمارے کسی دشمن نے مریم کو زہر دینے کے لیے کسی کو سپاری دی تھی۔ اللہ کا شکر ہے باران اور مراد کو اس سازش کا بروقت پتہ چل گیا اور اس کی جان بچ گئی۔ بلاج نے ساری حقیقت بتائی۔ عائشہ سلطان تو دل تھام کر ہی بیٹھ گئی، جبکہ حاتم اپنی بہن کی طرف بڑھتے اسے گلے سے لگا گیا تھا۔ تم ٹھیک ہو نا؟ حاتم پیار سے اسے پچکارتے بولا تو مریم نے محض سر اس بات میں ہلایا۔
घर के तमाम अफराद खासे परेशान हो चुके थे। चलो बच्ची को कमरे में ले जाओ, आराम करने दो इसे। अब्बा हजूर बोलो तो सबने सर अस्पात में हिलाया। आयशा सुल्तान ने एक बाजू से सहारा देते हुए उठाया और दूसरी तरफ से उसे हाथम सहारा दिया और उसे लिए उसके कमरे की सिमत पड़े। इनके जाते ही सब परेशानी से एक दूसरे को देखने लगे। तारीख रात की तारीकी में इसकी गाड़ी सड़क पर हवाओं के दस्ते को चीरती हुई काराबे मेंशन में दाखिल हुई। बारान गाड़ी से निकला और घर के अंदर दाखिल हुआ। रात के 2 बज रहे थे। उसे घर आने में देर हो गई थी। वो घर में दाखिल हुआ तो मुलाजमा इसके पास आई। साहब जी, आपके लिए खाना लगवाऊं? मुलाजमा ने उससे पूछा। नहीं, मुझे भूख नहीं है, बारान ने इतना कहा और अपने कमरे की सिमत बढ़ गया। मुलाजमा कंधे उचकाती अपने क्वार्टर की तरफ चली गई। बारान कमरे में दाखिल हुआ। इसे बहुत घुटन महसूस हो रही थी। वो अपनी कैफियत नहीं समझ पा रहा था। एक अजीब सी बेचैनी इसकी वजूद में सफ़र कर रही थी। उसे किसी तौर पर चैन नहीं आ रहा था। उसने कमरे की खिड़कियां खोली और लंबे लंबे सांस भरने लगा। उसने अपना कोट उतारा और सोफे पर फेंका। टाई की नॉट ढीली करता वो सोफे पर गिरने के से अंदाज में बैठा और अपना सर सोफे की पुश पर टकाते आंखें मूंद ली। इसकी आंखों के पर्दों पर वही नीली आंखों वाली परी का चेहरा लहराया। उसने पट से आंखें खोली और सर पकड़कर बैठ गया। कि मुझे क्या हो रहा है? मैं क्यों सोच रहा हूँ इसके बारे में? हाँ ठीक है, मैंने उसकी जान बचाई, लेकिन सिर्फ इंसानियत के नाते, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। मैं इससे आज भी उतनी ही नफरत करता हूँ जितनी पहले करता था। हाँ, मैं उससे नफरत करता हूँ, नफरत। वो खुद को बावर करवा रहा था। मुराद अभी फ्रेश होकर सोने के लिए लेटा ही था कि इसका फ़ोन रिंग हुआ। स्क्रीन पर महापारा का नाम जगमगा रहा था। उसके चेहरे पर एक दिलफरीब मुस्कुराहट रिंगी। उसने फ़ोन को यस करते कान से लगाया। हेलो, मुराद अपनी भारी मर्दाना आवाज़ में बोला कि दूसरी तरफ महापारा का सांस मजीद अटका। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। महापारा ने डरते डरते सलाम किया। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा कहीं। मुस्कुराहट दबाए मुराद संजीदगी से बोला। वो मैं क्या मैं मुराद महापारा पर चोट करते हुए बोला। कुछ नहीं, खुदा हाफिज, महापारा ने फट से कहते साथ ही फ़ोन काट दिया और अपने सांस को बहाल करने लगी। मुराद ने हैरानगी से फ़ोन की स्क्रीन को देखा और एक जानदार कहकहा लगाया। पागल लड़की। हंसते हंसते उसे ख्याल आया कि वो महापारा से क्या करवाए। आखिर को अब हिसाब बराबर भी तो करना था, लेकिन पहले दादजी से बात करनी चाहिए। वो सब बात करेगा। ये सोचकर सोने के लिए लेट गया, मगर आंखों के सामने दुश्मनी जा का चेहरा लहराया तो बेख्तियार मुस्कुरा दिया। इशाल कुछ देर पहले ही सोने के लिए लेटी थी। लेटने के कुछ देर बाद ही नींद की वादियों में उतर चुकी थी। इसे सोए हुए कुछ देर ही गुजरी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। इशाल बच्चे, दरवाज़ा खोलें। दरवाजे की दूसरी तरफ से हनान की भारी आवाज़ गूंजी। इशाल आंखें रगड़ती दरवाजे की जानिब बढ़ी और खोल दिया। हनान दरवाज़ा खुलते ही कमरे में दाखिल हुआ। मैंने तुम्हें डिस्टर्ब तो नहीं किया ना? हनान ने उससे प्यार से पूछा। नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं। आपको कोई काम था क्या? हाँ बच्चे, दरअसल मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी। हनान उसके सर पर हाथ रखते हुए बोला। जी भाई, बोले, इशाल ने उसे बिठाते हुए कहा। दरअसल गुड़िया, अब्बा हजूर चाहते हैं कि तुम्हारी अब रुखसती कर दी जाए। मिशर का रिश्ता आया है अहमद के लिए। अब्बा हजूर की सूरत इनको इनकार नहीं करेंगे तो वो चाहते हैं कि मिशर की शादी के साथ साथ तुम्हारी रुखसती भी कर दें। अगर तुम कहोगी तो मैं अब्बा हजूर को इनकार कर दूंगा, पर तुम परेशान ना होना मेरी गुड़िया। हनान अपनी जान से प्यारी बहन को अपने हिसार में लेते हुए पूछने लगा। इशान से इनकार ना किया गया। वो अपने अजीज़ भाई को कभी इनकार नहीं कर सकती थी, जिसने अपनी दोनों बहनों को माँ और बाप दोनों पलकर पाला था। मगर सच यही था कि वह भी रुखसती के लिए तैयार नहीं थी। अब आपको जो ठीक लगे भाई, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। इशान ने सर को झुकाते कहा तो हनान ने उसके सर पर बूसा दिया। तुम सच कह रही हो ना? हनान ने फिर से पूछा तो इशान ने मुस्कुराते हुए सर इस बात में हिलाया। हनान ने एक दफ़ा फिर उसके सर पर बूसा देते हुए उठ खड़ा हुआ। चलो अब सो जाओ, बहुत रात हो गई है। हनान उसे कहता कमरे से निकल गया। इशान ने उसके जाते ही कमरे को लॉक किया। उसने सर झटका और वापस आकर बेड पर लेट गई। अगर रुखसती हो गई तो क्या मुझे समझेंगे? उसने खुद से सवाल किया, जिसका जवाब इसके मनकूब के पास था। उसने तमाम तर सोचों को अपने जहन से झटका और सोने के लिए आंखें मूंद ली। मरियम अपने कमरे में लेटी सोचों में गुम थी। इसकी तमाम तर सोचों का मरकज़ एक ही शख्स था, बारान काराबे उर्फ बीस्ट। इसने क्यों जान बचाई होगी मेरी? उसे क्या मिलेगा मेरी जान बचाकर? वो खुद से सवाल कर रही थी, इस बात से अनजान कि इसका जवाब तो बज़ाते खुद बारान के पास भी नहीं है। वो अपनी सोचों में गुम थी कि इसका फ़ोन रिंग हुआ। उसने फ़ोन कान से लगाया। वो जानती थी किसका फ़ोन होगा। हाँ बोलो। मरियम ने फ़ोन उठाते ही कहा। मैम, कैसी तबीयत है बाप की? दूसरी जानब से पूछा गया। अल्हम्दुलिल्लाह। क्या खबर है? मैम, दुरानी मुल्क से फ़रार नहीं हुआ। क्या मतलब है तुम्हारा? मरियम को हैरानगी हुई।
میم وہ لاپتہ ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ پرسوں رات جب اس نے داؤد کو سپاری دی تھی آپ کو زہر دینے کے لیے تو اس کے فوراً بعد ہی وہ لاپتہ ہو گیا تھا۔ خبر ملی ہے کہ کسی نے اسے اغوا کیا ہے۔ اس شخص نے اس کی سماعتوں پر بم پھوڑا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ تمہیں کیا لگتا ہے یہ کام بیسٹ کا ہو سکتا ہے؟ مریم نے کسی خدشے کے پیش نظر پوچھا۔ نہیں میم، یہ کام بیسٹ کا نہیں ہے، کوئی اور ہے جو آپ کو پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ واٹ؟ مجھے پروٹیکٹ کر رہا ہے؟ مریم کی حیرت میں ڈوبی آواز ابھری۔ جی ہاں میم، ہاں اور ایک بات اور، وہ شخص بولا۔ میم، اس سب میں دورانی کے ساتھ ایک شخص اور بھی ملوث ہے۔ کون؟ اس کا یہ کونا نہ جانے کس کے لیے تباہی لائے گا۔ اس کی آنکھوں میں شرارے پھوٹنے لگے۔ اس نے اپنا موبائل اٹھاتے اپنے خاص بندے کو ملایا۔ پتہ کرو احسان موتی والا کل کہاں ملے گا؟ مریم بولی۔ میم کل اس کے بیٹے کی سالگرہ کا تقریب ہے، وہ وہیں ملے گا۔ سالگرہ کی تقریب؟ ہاں، مریم بولی۔ نوشیروان؟ جی میم، کر دو انہیں برباد، جنہیں بربادی کی تمنا ہے۔ اس نے فون بند کیا تھا۔ کل کا دن کسی کی بربادی کا سماں ہوگا، یہ میں تمہیں بتاؤں گی احسان موتی والا۔